نہ پھر یہ صرف نام شوہر کا ہوں گا پھر یہ تمام چیزوں کو نہ کرے تو چیز حلال ہو اشیاء حلال ہو اور اگر شوہر کے لیے کی جائے تو پھر بہرحال درست ہوں گا اور بہوؤں کا جہاں تک معاملہ تھا اس کا نکالنا یہ درست جو نہیں ہوں گا اس میں جو ہے ایک چیز اضافہ کر دیتا ہوں نیل پالش کے تعلق سے اس میں نہیں ہے لیکن بول دیتا ہوں چونکہ بہت سی عورتیں لگاتی ہیں جو عورت نیل پالش لگاتی ہے یاد رکھے اس کا غسل اور وضو دونوں نہیں ہوتا ہے چونکہ غسل اور وضو میں دونوں میں ناخن پارٹ ہے طہارت کا صفائی کا تو اگر عورت نیل پالش لگاتی ہے ٹھیک ہے تو نیل پالش کی وجہ سے اس کی نماز نہیں ہوتی چونکہ اس کا وضو اور غسل دونوں ہی نہیں ہوتا ہے ٹھیک ہے